ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. جیسے ایک آدمی مرتد ہو گیا ہے نا, اب وہ سماج میں تو جی رہا ہے نا, سماج میں تو جی رہا ہے, رہ رہا ہے, یہاں ہماری حکومت بھی نہیں ہے کہ ہم اس کو قتل کر دیں, ہے نا. اور اگر آپ قتل کریں گے تو آپ سمجھیے کہ یہ آپ دہشت گردی کریں گے. بہت ہوش و حواس کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں, اگر آپ یہ قتل کریں گے تو آپ کیا کریں گے, دہشت پھیلائیں گے, سماج بگاڑیں گے, انارکی پھیلائیں گے. یہ آپ کا حق نہیں ہے, نہ آپ کی ذمہ داری ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کریں. بائی نیچر جس کو بولتے, فطری طور پہ ایسے آدمی سے آپ کے دل میں نفرت پیدا ہوگی یا نہیں ہوگی نا. اور اگر نہیں ہوتی ہے تو ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے. کوئی مسلمان ہو اور وہ کافر ہو جائے تو اس سے نفرت کا جو ایک جذبہ, ایمان کا جو جذبہ ہے وہ آئے گا. لیکن اس کے بعد نفرت کفر سے, یہ اسلام کی مسلمان کی ذمہ داری بھی ہے اور حق بھی ہے دل میں. لیکن عمل میں, رویے میں, معاملات میں, اس کے ساتھ زندگی گزارنے کے معاملے میں اگر خدا نخواستہ وہی نفرت جھلک جائے تو ہم اس کے کفر پہ ثابت قدم رہنے کا حصہ بن جائیں گے. تو ذمہ داری کیا ہے, اس کے ساتھ انصاف برتیے. کیا برتیے؟ انصاف برتیے. اور جہاں تک ہو سکے اس کے ساتھ صلہ رحمی ہی کیجیے, جہاں تک ہو سکے اس کے ساتھ اچھا ہی کیجیے, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل کو پھیر دے. یہ اسلام کا خاصہ ہے کہ نئے نئے مسلمان ہونے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صدقے کے مصرف میں جگہ بنائی ہے. والمؤلفۃ قلوبہم, جو نئے نئے اسلام قبول کرنے والے ہیں ان کو زیادہ مال دو تاکہ وہ اسلام کی طرف واپس آ سکے, ان کے ساتھ رویہ زیادہ اچھا رکھو. تو جو آدمی مسلمان تھا, ایک بڑی غلطی اس نے یہ کی کہ وہ کافر ہو گیا, اور ہمارے ہاتھ میں یہ اختیار نہیں ہے کہ ہم اس کو قتل کرتے ختم کر دیں, اس فتنے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں. لیکن دوسرا اختیار ہمارے ہاتھ میں باقی ہے, وہ ہماری محبت, وہ ہمارا اچھا رویہ, وہ ہمارا جذبہ ہمدردی کا. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس امید کے ساتھ, ہے نا, دعا کے ساتھ کہ اگر ہم اس کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کریں گے اور اس کے اس کفر کی وجہ سے اپنے دل میں نفرت رکھنے کے باوجود, تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اسلام کی طرف دوبارہ پھیر دے. اس کی ایک بڑی اچھی مثال ہندوستانی تاریخ میں ملتی ہے. ایک صاحب تھے دھرم پال, کیا نام تھا؟ دھرم پال, پورا نام سے نکل رہا ہے. بہت بڑے عالم ہندو گرنتھوں کے بھی اور مطلب اسلامی تعلیم کے بھی, دیکھیے ابھی وہ نام نکلا دھرم پال بہرحال. اس سے پہلے ان کا مسلم نام تھا, وہ تھا اس میں, اور وہ پڑھے لکھے آدمی کافر ہو گئے, باضابطہ اعلان کر دیا اور ہندو مذہب کو قبول کر لیا. پوری تعریف ہے اس پہ. مولانا اسحاق بھٹی پاکستان کے بہت بڑے عالم ہیں, ابھی پچھلے دنوں 6-7 مہینہ پہلے ان کا انتقال ہوا. بہت ساری بہترین کتابوں کے مصنف, ہو سکتا ہے آپ کی لائبریری میں بھی ان کی کوئی کتاب, خاص طور سے نہیں اسرار احمد, نہیں مولانا اسحاق احمد بھٹی, مولانا اسحاق احمد بھٹی, اور خاص طور سے بڑے بڑے جو الحدیث علماء پچھلے 2-3 صدیوں میں گزرے ان کے اوپر انہوں نے بہت اچھا لکھا ہے. بڑی بڑی اچھی اچھی کتاب, خدام قرآن, نقوش عظمت رفتہ, جو وہ ارجمند بزم ارجمندہ, یہ سب بڑی اچھی اچھی کتابیں لکھی انہوں نے, وہ پورا واقعہ لکھا ہے ان کے بارے میں دھرم پال میں. ابھی ہو سکتا ہے انشاءاللہ وہ نام یاد کیا جائے. تو انہوں نے باضابطہ ہندو مت کو پڑھا, ہندوؤں کے یہاں مندروں میں جا کر کے رہے, ان کی پوری تربیت ہوئی اور ایک اسٹیج پہ جا کر کے کافر ہو گئے. بہت فتویٰ بازی چلی, پھر انہوں نے اسلام کے خلاف باضابطہ لکھا, اسلام کے خلاف کتاب لکھی, ستیارتھ پرکاش. آج بھی آر ایس ایس والے اور اس دن کے جو لوگ ہیں وہ بیچتے ہیں اس کتاب, اور اس طرح کی اور بھی کتابیں لکھی, پورا ہلچل. اور ان کے اوپر اسی زمانے میں ایک غیر مسلم برہمن لڑکی فریفتہ ہو گئی, اور وہ بھی ہندو ہو گئے تھے, تو انہوں نے شادی بھی کر لی. اور یہ معاملہ بہت چلا, بہت بڑے آدمی, پڑھے لکھے آدمی تھے, مولانا ثناء اللہ منصور رحمۃ اللہ علیہ, قاضی سلیمان سلمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ کا جو زمانہ ہے وہی زمانہ ہے, اسی دور کی یہ بات. اور بہت سارے علماء ان سے ملے, ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ نے یہ کیا کیا ہے, یہ صحیح نہیں ہے, لیکن کوئی کسی کی بات نے اثر نہیں کیا. مولانا قاضی سلیمان سلمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ صاحب رحمۃ للعالمین, اردو میں سیرت کی بہترین کتاب, بلکہ سب سے اچھی کتاب, اب تک جتنی کتابیں سیرت پہ اردو میں لکھی گئی ان میں سب سے محقق, سب سے بہترین کتاب سیرت کے اوپر اردو میں رحمۃ للعالمین, موٹی تازی کتاب ہے, بہت زبردست, موقع ملے تو انشاءاللہ ضرور پڑھیے. اس کے مصنف الجمال والکمال حضرت یوسف علیہ السلام کی پوری سیرت کے اوپر سورہ یوسف کی روشنی میں بہترین تفسیر اس کی, بڑے عالم قاضی تھے اپنے وقت کے, بہت بڑے, بلکہ رحمۃ للعالمین جب لکھی
تو اور اس کے بعد مولانا آصف علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے سیرت النبی لکھی تو لوگوں نے کہا کہ جب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی دیا تو سیرت النبی کی ضرورت کیا ہے, اتنی اچھی کتاب. تو ان کو بھی پتا چلا, وہ بھی ملے اور بہت محبت پیار سے بیٹھا کر کے سمجھایا, بہت محبت پیار سے اتنے پڑھے لکھے آدمی کو بیٹھا کر کے سمجھایا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دھرمپال کو دوبارہ اسلام کی نعمت سے نوازا. پھر وہ مسلمان ہوئے, اور جب اسلام ہوئے تو پھر اسلام کی زبردست خدمت کی. ٹھیک ہے نا, تو امید ہے نا, جو ملاح ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی کشتی کو ڈوبنے کے بارے میں نہیں سوچتا, وہ آخری آخری وقت تک اس کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم نکال ہی لیں گے, بچا ہی لیں گے. مسلمان آخری آخری وقت تک یہ کوشش کرے گا انشاءاللہ اس کو جہنم کے راستے پہ نہیں جانے دیں گے, ہے نا. تو اس جذبے کے ساتھ انشاءاللہ جو ہے نا اس کے ساتھ بھلائی کروں گا, لیکن اس کے کفر سے جو دل میں نفرت ہونی چاہیے وہ بہت ضروری ہے, وہ ہوگی, وہ ایمان کا تقاضا ہے, وہ آ ہی جاتی ہے وہ نفرت. اور کبھی کبھی نفرت کا اس نفرت کا اظہار بڑے خطرناک انداز میں ہم کر دیتے ہیں, جس اظہار سے بچنے کی ضرورت ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ تو انشاءاللہ اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے تو اس کے ساتھ اچھائی کا رویہ اپنائیں اور دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہدایت دے. بات سمجھ آئی؟ بنی اسرائیل کی غلطی کیا تھی؟ گناہ سے منع کیا اور سامنے والا مانا نہیں تو خود بھی گناہ میں لگ گئے. یہ کام مت کیجیے گا, میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں, اس کو ایک دم کلیئر رکھیے. ہم اس کے کفر سے نفرت بھی کریں گے, ہے نا, یہ ایمان کا تقاضا ہے. موالات برات, ہے نا, کفر سے برات, ایمان والوں سے محبت, یہ ایمان کا تقاضا ہے, اسلامی عقیدہ ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کفر والے انسان کو اسلام کی طرف لانے کی کوشش کرتے رہنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو اسی محبت اور پیار سے کیجیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. بس بنا انشاءاللہ.